नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। सूरत आल इमरान आयत नंबर 121। लफ्ज़ी तर्जमा, रूट वर्ड और तफसीर। वाह और इस जब गदौता सुबह सुबह निकले तुम मिन अहलिका अपने अहल से तुबव्वियु तो मुकर्रर कर रहे थे अलमुमिनीना मोमनों के लिए मकाइदा जगह लिलकिताली लड़ाई के लिए गज़वा बदर में वल्लाहु और अल्लाह समीउन सुनने वाला है अलीमुन खूब इल्म रखने वाला है। तफसीर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइज़ गदौता मिन अहलिका जब सुबह सवेरे निकले आप अपने घर वालों से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद जो पहली जंग हुई वो जंग बदर है। जंग बदर में मुशरिकीन मक्का को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। उनके 70 सरदार मारे गए, 70 के करीब लोग कैद हुए। कुरैश एक बहुत बड़े हादसे से गुजरे थे। ये हादसा उनकी ईगो, उनकी इज़्ज़त अना पर बहुत भारी था। लिहाजा मुसलमानों के ख़िलाफ़ बहुत गैज़ो गज़ब जाग उठा, उनमें दुश्मनी जाग उठी। इस बिना पर वो मुसलमानों से इंतकाम लेना चाहते थे, बदला लेना चाहते थे। लिहाजा 1 साल के बाद दोबारा पूरे साजो सामान के साथ मैदान में उतरे। जंग उहद के मौके पर उनकी तादाद तकरीबन 3000 थी। 1000 ऊँट और 50,000 दिनार की रकम जो उन्होंने इस काम के लिए वक़फ़ की। 2 शोला बयान शुअरा को हायर किया जो लोगों के अंदर जंग के कबाइल भड़काते, जो मजहबी लोगों को जंग के लिए उभारते। तो उन्होंने हर तरह का जंग का सामान मुहैया किया। उन्होंने खूब तैयारी के साथ निकले, वो खूब तैयारी की और मदीने के इर्द गिर्द पहुँचकर घेरा डाल लिया। इस मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीक़ाकार था कि जब भी कोई अहम मामला पेश आता तो सहाबा कराम को इकट्ठा कर लेते थे और उनसे मशवरा करते कि हमें क्या करना चाहिए। जब उनकी राय मालूम की तो उनमें बाज़ नौजवानों ने मशवरा दिया कि जो जंगे बदर में शहीद नहीं हो सके, उनका भरपूर इसरार ये था कि हम शहर से बाहर निकलकर जंग करें। लेकिन जो बुज़ुर्ग सहाबा थे उनकी ये राय थी कि मदीने के अंदर रहकर ये हमें दफ़ा करना चाहिए, और बाज़ लोग बिल्कुल खामोश थे। लेकिन मुनाफिकीन मदीने के अंदर ही रहना चाहते थे क्योंकि उनकी इस्लाम से कोई दिलचस्पी नहीं थी और ना इस्लाम की तरक्की से और कामयाबी से उनको कोई सरोकार था, सिवाय इसके कि वो जंग में भी दुनियावी मफाद के लिए लड़ रहे थे जैसा कि इस्लाम से पहले लोग लड़ा करते थे। बहरहाल चूँकि ऐसे लोगों की अक्सरियत थी जो मदीने से बाहर जाना चाहते थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया और घर तशरीफ़ ले गए। तो जब दोबारा निकले तो जंगी लिबास में थे, आप जंग की तैयारी करके आए थे। इस मौके पर कुछ सहाबा को थोड़ी सी परेशानी हुई कि शायद हमने बहुत इसरार किया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और इस वजह से आप बाहर जाने को तैयार हो गए हैं। तो उन्होंने दोबारा अपनी राय पेश की कि अल्लाह के रसूल, अगर आप चाहें तो मदीने के अंदर ही रहकर दफ़ा करते हैं। लेकिन इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी नबी के लिए जायज़ नहीं कि वो जंग की तैयारी के साथ निकले और फिर उसके बाद वो पलट आए। जब फैसला हो जाए, अल्लाह पर भरोसा कर लिया जाए, तो फिर अब क्या है, जमे रहो, तुम डटे रहो। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1000 का लश्कर लेकर मदीने से निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलने के लिए चले ही थे कि मुनाफिकीन के सरदार अब्दुल्ला बिन अबी ने ऐलान कर दिया कि हम आपके साथ नहीं जाएंगे क्योंकि आपने हमारी बात नहीं मानी। ये 300 साथी लेकर अलग हो गया। इस मौका पर मुसलमानों के और 2 गिरोह जो मुखलिस थे, मुसलमा और हादसा, उनके दिल में भी एक खौफ की लहर दौड़ी और थोड़ी सी बुज़दिली भी आ। सोचने लगे कि हम भी ना जाएं तो अच्छा है क्योंकि 300 लोग तो पहले ही अलग हो गए।
اب ہم معلوم نہیں کہ کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو تھام لیا اور اس خیال سے ان کو دور کر دیا اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باہر تشریف لے گئے۔ بہرحال اس جنگ کی تفصیلات ساتھ ساتھ آگے چلیں گی۔ ابتدا میں چونکہ اتنا ہی ذکر ہے ان آیات میں، اتنا ہی بیان کروں گی۔ وَإِذْ غَدَوْتَ، اور جب آپ نکلے صبح سویرے، غدا یغدو کا معنی ہوتا ہے صبح کے وقت جانا۔ غزوہ عربی میں فجر اور طلوع آفتاب کے درمیانی حصہ یعنی فجر اور سورج کے نکلنے کے درمیان کا جو وقت ہوتا ہے اسے کہتے ہیں۔ اذان کے بعد سے لے کر سورج کے نکلنے کے وقت تک۔ خطاب کس سے ہے یہاں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح سویرے نکلے تھے من اہلی کا، اپنے گھر والوں سے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے پاس تھے۔ ہفتے کا دن تھا، یوم السبت تھا، 12 شوال 3 ہجری۔ تبوی المؤمنین، آپ اہل ایمان کو متعین کر رہے تھے۔ بوا یبویو کا مطلب ہوتا ہے جگہ ہموار کرنا اور درست کرنا، ٹھکانہ بنانا، مناسب جگہ دینا، متعین کرنا۔ با واو حمزہ روٹ ہے اس کا، باؤن۔ تو تبوی المؤمنین کے سارے جو جنگ کے لیے نکلے تھے وہ مومن تھے، منافق نہیں تھے، اس لیے خاص طور پر مومنین سے کہا گیا۔ کہاں متعین کر رہے تھے؟ کیوں متعین کر رہے تھے؟ مورچوں پر، مقاعد للقتال، گات لگانے کی جگہ۔ کس کام کے لیے؟ خاص ٹھکانوں پر متعین کر رہے تھے جنگ کے لیے، قتال کے لیے۔ واللہ سمیع علیم، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اللہ سے دعائیں بھی کر رہے تھے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے تھے، تو اس وقت مانگ رہے ہوں گے تو فرمایا کہ اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ تو اسے کئی باتیں پتہ چلتی ہیں۔ نمبر 1، کوئی بھی اہم کام جب انسان کرنا چاہے تو اس کا آغاز الصبح کرے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی سفر کرنا چاہتے یا آپ کسی اہم کام کے لیے نکلنا چاہتے ہیں تو تاخیر نہ کریں، وقت پر نکلیں، کیونکہ صبح کا نکلنا زیادہ بابرکت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جب انسان اللہ کے راستے میں نکلتا ہے تو اللہ سب کچھ جانتا ہے کہ آپ اپنا گھر بار چھوڑ کر نکلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی تذکرہ کیا ہے، ورنہ اتنا کہنا بھی کافی تھا، مدینے سے آپ نکلے تھے، آپ اپنے گھر سے نکلے تھے، کیونکہ گھر والوں کو چھوڑنا جنگ کے لیے مشکل ہوتا ہے۔ تو آپ جنگ کے لیے ان کو چھوڑ کر آئے۔ اگر آپ کسی سفر پر ہوں، چھوٹا سفر بھی اختیار کرنا چاہتے ہوں تو وقتی طور پر بھی گھر والوں سے انسان کی جدائی گراں ہوتی ہے نا۔ اللہ چونکہ انسانوں کے جذبات اور ان کے حالات اور ان کے دلوں کو جانتا ہے اور ان سب کی قدردانی فرماتا ہے، اور اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے رکھا جا رہا ہے کہ دیکھو، اگر اللہ کا نبی اپنا گھر بار چھوڑ کر آ گیا، صبح سویرے نکل رہا ہے، تو تمہارے لیے آئندہ مثال کیا ہے؟ اس میں سبق کیا ہے کہ دین کے کام میں سستی نہ کی جائے۔ ہر کام کرنے والے کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسے کیا کرنا ہے، اس سے مطلوب اور مقصود کیا ہے۔ تو لیڈر کی جو کوالٹی ہے، اس کی ذمہ داری کیا ہے کہ وہ اپنے ماتحتوں کو کام پر پوری طرح سمجھائے، ان کی جگہ بھی بتائے، کیونکہ اگر کام کرنے والوں کو یہ پتہ نہ ہو کہ کرنا کیا ہے اور ہر کوئی ہر کام کرنے لگ جائے یا کچھ بھی نہ کرے، تو اسلام نے ہمیں جو طریقہ سکھایا ہے، اسلام نے ہمیں ہر طریقہ سکھایا ہے، آج نہیں بہت پہلے سکھایا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم غور نہیں کرتے، ہم اس سے سبق حاصل نہیں کرتے، تو پھر مسلمانوں کی زندگی قرآن کے خلاف جاتی ہے نا۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود یہ کام کیے ہیں تو پھر کسی لیڈر کے لیے کیا ضروری ہے؟ بعض اوقات ہم دین کا کام کس کو سمجھتے ہیں؟ قرآن پڑھنے کو، نماز پڑھنے کو، جبکہ یہ بھی عبادت ہے کہ جس کا آپ جو بھی کام کرنے چلے ہیں تو آپ باقاعدہ منظم طریقے سے کریں۔ کسی بھی کام میں اس کا نظام قائم کرنا ضروری ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنا بھی ضروری ہے۔ اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ کیا سننے والا ہے؟ کیا جاننے والا؟ جو بھی تم دعائیں کر رہے ہو، جو التجائیں اللہ کے سامنے کر رہے ہو، اللہ تعالیٰ اس کو جاننے والا ہے، تمہارے دلوں کے حالوں کو اللہ جاننے والا ہے، سننے والا ہے۔